अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका होस्ट हसन शहबाज। आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान डिजिटल। नाज़रीन, रजब भट्ट और ऑन के दरमियान एक कंट्रोवर्सी जो चली है और आपने देख ली है, और घर की जो बातें हैं वो अब सोशल मीडिया की जीनत बन चुकी हैं। क्या रजब भट्ट ईमान के साथ आगे ज़िंदगी गुजारेगा? और जो वीडियो लीक्स हुई हैं इसके पीछे किसका हाथ है? और क्या रजब भट्ट और ईमान में इस टाइम जो अलहदगी है ये वीडियो लीक्स की वजह से है, या उसकी कोई एक्स गर्लफ्रेंड्स हैं जिसकी वीडियो लीक्स हुई हैं? ये सारी तफसीर पूछेंगे। हमारे साथ इस टाइम सीनियर क्राइम एनालिस्ट शाहिद चौधरी साहब हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र। सर, रजब भट्ट आए दिन कंट्रोवर्सी में ही रहते हैं। क्या उनको बहुत ज़्यादा पसंद है कंट्रोवर्सी में रहना? अब उनकी अज़वाजी ज़िंदगी सोशल मीडिया पे डिस्कस होना शुरू कर दिया है, और ये खुद रजब भट्ट और जो ईमान का भाई है ऑन शेख वो लेके आए हैं। क्या कहेंगे इसके बारे में? तकदीर बनाने वाले तूने कमी न की, अब किसको क्या मिला मुकद्दर की बात है। हसन भाई, पता क्या होता है, बाज़ औक़ात जो है ना, अल्लाह ताला की ज़ात आपको गुर्बत में बड़ा सुख देती है, और बाज़ औक़ात आपको बस अरबों रुपए आ जाता है तो अल्लाह ताला की ज़ात आपको ऐसा परेशान कर देती है कि आप कहते हैं कि यार ये पैसा मेरा ख़त्म हो जाए, मुझे वो सुकून और वो इज़्ज़त मिल जाए। रजब जो है ना बहुत अच्छा लड़का है, रजब ने बड़ी मेहनत की है। रजब को जो है ना उससे अल्लाह ताला ने समझ लें कि उसकी माँ की दुआओं का सिला, या रजब की जो है ना उसके इखलाक की वजह से, या जो भी आप कह रहे हैं, कोई ना कोई उसकी अदाब पसंद थी ना आपको और मुझे। बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ठीक है। कोई रीजन तो पीछे होगी ना पढ़ा लिखा इतना, ठीक है, बस वो कंटेंट वायरल हो गया, लोगों को पसंद आ गया, उसकी माँ और बेटे की अदाएं पसंद आ गई लोगों को। लेकिन जोसेफ, ये तो आपकी बात ठीक है यहाँ तक। रजब किस ट्रैक पे चलना फिर शुरू हो गया? क्यों इतना पैसा, शोहरत, सब कुछ होने के बावजूद ना तो सुकून है ज़िंदगी में, ना सुख है, ना अज़वाजी ज़िंदगी सही चल रही है, वीडियोस उनकी लीक्स होना शुरू हो गई हैं। क्या समझते हैं इसके पीछे कोई मोटिव है, कोई एजेंडा है? पता है क्या हसन, मैं इस बात से ना कभी भी इत्तेफाक नहीं करूंगा कि इसके पीछे कोई एजेंडा या कोई होगा। ये सिर्फ ना हालात का किया धरा होता है। अच्छा, बंदा जब हालात की ज़द में आ जाता है ना तो उल्टे काम भी अच्छा, दे के भी आजमाता और ले के भी आजमाता, इसमें तो कोई शक ही नहीं जोसेफ जी। तो मसला ये होता है हसन, एक चीज़ सारी ज़िंदगी याद रखना, बंदा जो है ना वो कहते हैं ना, वो मरी जो घबरा जाए हालात के खूनी मंजर से, जिस हाल में जीना मुश्किल है उस हाल में जीना लाजिम है। जीना तो आपको होता है। अब ये जो लोग हैं ना आग को बढ़ा रहे हैं, मिसाल के तौर पे आप भी भड़का रहे हैं। मैं तो खैर अल्लाह माफी दे इन चीज़ों से वैसे ही इतना, मैंने अभी तक व्लॉग ही नहीं किया। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये होती है, देखिए वो इनका फैमिली मैटर है। ईमान बड़ी अच्छी बेटी है, बड़ी अच्छी बच्ची है, बहुत ही नाइस है, बहुत पढ़ी लिखी उसका सुलझी हुई है। हाँ, सुलझी है। रजब फैमिली में उसका एडजस्ट होना जो है ना थोड़ा टाइम लगता है, थोड़ा टाइम लगता है। टफ कितना टाइम, 8 माह हो गए हैं। रजब ने ईमान को, देखे ना, एक औरत के भी कुछ ख्वाब होते हैं कि मैं अपने हस्बैंड के साथ उसके घर जाऊंगी, नई जिंदगी शुरू की। अभी उसकी मेहंदी भी नहीं सूखी तो वो अपनी माँ की तरफ चले गई। अभी मेहंदी नहीं सूखी, रजब भट्ट अगले दिन जेल के अंदर था। वो शेर का बच्चा और राइफल वाला केस आ गया, फिर 1 से 2, 2 से 3 केसेस बढ़ते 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 ऐसी कंट्रोवर्सी में गया कि रजब भट्ट को मुल्क ही छोड़ना पड़ा। फिर वापस आया, फिर वो कंट्रोवर्सी स्टार्ट हुई उनकी, फिर मुल्क छोड़ के अब वहाँ पे है और बीवी इधर है। हसन भाई, ये देखें फिर बात वही आ जाएगी, ये टाइम का तयन, हर चीज़ की ऊंचाई नीचाई, इज्जत जिल्लत जिंदगी में हर चीज़ का फैसला अल्लाह ताला की ज़ात करती है। ये बात अपने ज़हन में रखना, ये कंफर्म बात आपको बता रहा हूँ। ये जो हम कह रहे हैं ना बार बार मीडिया पे कह रहे हैं, एक चीज़ कितनी टीस करती होगी उसको ना, बेटी को, ईमान को, वो कितना इस चीज़ को बुरा समझती होगी। जब हम लोग ये कह रहे हैं कि जब से उसकी शादी हुई है, ये बड़ा कंट्रोवर्सी लाने वाले ये दोनों फैमिली है ना, मेरी बात, ईमान का भाई और रजब, क्यों सोशल मीडिया पे उन्होंने बातें की हैं? अगर लड़ाई थी, हर घर में सर लड़ाइयाँ होती हैं, मियाँ बीवी के दरमियान लड़ाइयाँ होती हैं और सुलह भी हो जाती हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन एक सेलिब्रिटी है रजब, उसको, और ऑन जो उसका भाई है, जो रजब कह रहा है कि सारा कुछ करता था ऑन है, क्यों ये बातें सोशल मीडिया पे कर रहा है, घर की बातें? उसने मना भी किया रजब ने कि यार ना, वो भी मेरा घर है और है भी मेरा घर है, तू बाज आया गला ना कर। ये क्यों ऐसी बातें हो रही हैं? हसन भाई, पता है क्या, यही बात मैं कह रहा हूँ कि रजब उसका बहनोई और वो साला है जी, बिल्कुल उसका काम ये बनता है वो बहनोई के हुकूक को समझे कि उसकी घर में अहमियत क्या होती है। उसको ऑन को जवाब ही नहीं देना चाहिए था, ये उनका आपसी फैमिली का मामला है। वो जो भी कह रहा है उसने यही डिमांड किया कि मेरी वाइफ को तुम लेकर जाते, ड्राइवर ले जाएगा। और सबसे बड़ी बात, ये जिंदगी में कितना बड़ा चेंज है कि वो ही रजब जो फैमिली व्लॉगर के नाम से मशहूर है, वो कह रहा है मेरी वाइफ को टिकटॉक बना ले क्या, सोशल मीडिया बना ले क्या। तो ये बंदा वक्त के साथ साथ चेंज लेता है। रजब इंशाल्लाह ताला बड़ा नाइस है और वो कोई ऐसा काम करेगा, आप देखना, आप हम लोग
صرف اس کو پازیٹیو کمنٹ کریں, لکھتے جاؤ میری بات. ایسا ہی ہے سر, نو ڈاؤٹ وہ پاکستان کا سب سے بڑا جب بندہ کندن بنتا ہے نا تو اس کو جو ہے نا پکنا پڑتا ہے, بھٹی کے اندر پکنا پڑتا ہے, اس کو گلنا پڑتا ہے, گال کے اس کو جو ہے نا پھر دوبارہ کندن بنایا جاتا ہے. تو یہ جو ساری چیزیں رجب کے لیے بڑی پازیٹیو ہیں, اب دیکھتے جاؤ انشاءاللہ. میں نے اس کو نا ابھی 4-5 دن پہلے میسیجز کیے میں, تو حالانکہ بندہ چڑھ جاتا ہے کہ بھائی میں نے آپ کو میسج کیا, آپ نے مجھے رپلائی کیوں نہیں کیا. آپ یقین کرو 4 دن پہلے کہ میسج ابھی تک ڈبل گڈ ہو گیا ہوا ہے, لیکن وہ بیچارہ اپنی پریشانی میں نہیں دیکھ سکا. بالکل ایسے ہی. تو کیا میں اس کے اوپر پہاڑ پہ چڑھنا چاہیے کہ رجب آپ نے میرا فون نہیں اٹھایا, لاکھ کی لعنت یار ایسے تعلق کے اوپر. تعلق یہ ہوتا ہے آپ کمپرومائز کرو, آپ کسی بندے سے آپ کو تعلق ہے. ایمان نے بڑا کمپرومائز کیا رجب بھٹ کے ساتھ, ایمان بہت زیادہ کمپرومائز نہیں کیا, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ یار ابھی تو سٹارٹ ہوا ہے نا حسن, ابھی اس میں کمپرومائز ہوتا ہے. 5-7 سال 10 سال آپ زندگی گزار لو. ایمان بیٹی کو یہ چاہیے کسی کی باتوں میں نہ لگے. یہ ایک پاکستان کی جو ہے نا اس دہائی کی سب سے بڑی شادی تھی. بالکل ایسا ہی. تو اس بچی کو چاہیے, اس کی نظر تو نہیں لگ گئی ہے کیا سمجھتے ہیں؟ نظر کی بات میری سمجھ میں آتی ہے, نظر تو پتھر کھا جاتی ہے. ہاں بالکل ایسی ہے. باقی جو ہے رہی بات ایمان میں, ایمان بہت اچھی بچی ہے, اور میں اس کو یہ کہوں گا بیٹے کسی کے کہنے کے اوپر اپنے بھائی والد والدہ کسی کے کہنے کے اوپر اپنا گھر مت اجاڑنا. رجب بہت اچھا ہے, ہمیشہ دیکھو میں کتنی برائی کرتا تھا, آپ نے تو کبھی زندگی برائی نہیں کی ہوگی, تو میں قائل ہو گیا ہوں نا. آپ تھوڑا سا ٹائم گزاریں, یہ ذرا جو حالات کی جو پپن کوسی جو چل رہی ہے نا, یہ جو بھنور سا جس میں پھنسا ہوا ہے, جب وہ نکل جائے گا آپ دیکھنا, آپ کہیں گی کہ واقعی رجب جو ہے نا یہ بہت اچھا خاوند ثابت ہوا ہے. تو باقی نیگیٹو چیزوں کو نہیں دیکھتے, جب تعلق رکھنا ہو نا تو کبھی زندگی میں نیگیٹو چیزوں کو نہ دیکھنا, کیونکہ نیگیٹو چیزوں کو اگر دیکھو تو آپ کا تعلق جو ہے نہیں نبھے گا. سر رجب بھٹ نے کہا تھا کہ ہر ایک کا پاسٹ ہوتا ہے, کیا یہ پاسٹ ہے جو ویڈیو لیکس ہوئی ہیں, جو اس کی گرل فرینڈ کی ہے, جو ابھی بھی سننے میں آیا ہے مصدقہ اطلاع ہیں جو غیر مصدقہ ہیں کہ وہ ابھی تک اس کے ریلیشن میں ہیں؟ نہیں یار پتہ ہے کیا, ایسی باتیں جو ہے نا یہ دیکھو ان کا فائدہ ہو رہی ہے حسن بھائی. دوسری بات یہ ہے کہ جتنی بڑی وہ سیلیبریٹی ہے, اگر اس کے پاس کوئی لڑکی جا کھڑی ہو جاتی تو آپ شک کرنا شروع کرتے ہیں, تو یہ رشتے ختم ہو جاتے ہیں. یہ ویڈیوز لیک آئی کس نے کی ہیں, کیوں کی ہیں, کیا اس کا مقصد ہے؟ بھائی اس ویڈیو میں ہے کیا, ویڈیو میں تو ایسی کوئی چیز ہی نہیں ہے. اس کی جو ایکس گرل فرینڈ کی جو باتیں ہو رہی ہیں, یار ایکس گرل فرینڈ کس کی نہیں ہوتی, مجھے یہ بتاؤ. ہماری زندگی میں ہمارے پتہ نہیں کتنے اسکینڈل آئے ہیں. اسکینڈل نہیں ہے, چرلو مرلو ہے زندگی, ہمیں پتہ ہے. ہمارے اسکینڈل تو اسکینڈل کی لائف ہی نہیں تھی, اسکینڈل تو ہوتا ہے ہمیشہ بڑے بندے کا. سیلیبریٹی ہے رجب بھٹ, تو ایک غریب آدمی کرے تو کہتے ہیں کی چولا مار ڈے, اگر امیر آدمی ہو تو کہتے ہیں اس کا اسکینڈل بن گیا. تو ہمارا اسکینڈل والی لائف تھی نہیں, لیکن یہ ہے کہ بڑے چیزنگ ڈرامہ ہم نے کیے ہیں. لیکن ایک وقت آتا ہے بندے کو خود احساس ہو جاتا ہے ان چیزوں کے اوپر جو ہے نا. اگر آپ پڑھا لکھا بندہ, اگر جیسے ایمان بیٹی پڑھ لکھی ہو گئے, ان چیزوں کے اوپر آگے اگر وہ کرے گی تو اس کو میں کہوں گا اگر نہیں وہ غلط ہے. رجب نے ایک بڑی خوبصورت بات کی, اون کو ایک میسج دیا کہ میری بڈھی کا معاملہ ہے, میں اس کو منا لوں گا, تو بیچ میں کوئی ایسا منفی کردار ادا مت کرو جس کی وجہ سے مزید یہ بڑھے, کیونکہ اس ٹائم رجب بھٹ کے گھر بھی بڑی پریشانیاں ہیں, آپ کو پتہ ہی ہے. ٹھیک ہے, وہ پورا گھر پریشانیوں میں گھرا ہوا ہے, ماں باپ دبئی میں ہے, بیٹا اکلوتا لندن میں ہے, ٹھیک ہے, اور اون بھی اکلوتا ادھر کا, ٹھیک ہے, ایک بہن بھائی ہیں. تو کیا سمجھتے ہیں کہ اس کو گھر کی 4 دیواری کو گھر میں سلجھا جانا چاہیے تھا, یہ بڑوں کا کام نہیں تھا؟ حسن بھائی یہ ہوگا سارا کچھ, اب میری بات کاغذ پہ لکھ لو. بس یہ جو 2-4 دفعہ آ گیا نا, انہوں نے آپس میں چونچیں جو ہے لڑائی ہیں, اب ایسے نہیں ہوگا, دیکھ لینا آپ. ان کو پتہ لگ گیا کہ ہماری اپنی یہ عزت کی دھجیاں اڑیں گی. رجب بڑا سمجھدار ہے, وہ جو اون ہے وہ تھوڑا اوور لگ رہا ہے مجھے نا, زیادہ اوور چل رہا ہے. حالانکہ رجب نے ان کو فیم دیا, اون کو کون جانتا ہے سر؟ میں بتا رہا ہوں, اگر آج اون ٹک ٹاک لائیو پر پیسہ کما رہا ہے, اس کو 4 بندے جانتے ہیں, تو رجب بھٹ کی وجہ سے جانتے ہیں. وہی میں بتا رہا ہوں نا کہ وہ بچہ وہ تھوڑی سی نا اوور ایکٹنگ کر رہا ہے, چہرے سے نظر آ جاتا ہے. رجب بڑا سنجیدہ انداز سے بات کر رہا ہے جو کہ اون کی سمجھ میں نہیں آ رہی. تو اس کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اس کی بہن کا گھر اجڑ جائے گا. ایسا ہی ہے. تو اس کو جو ہے نا اس چیز کا احساس آنا چاہیے, اس کو سوچنا چاہیے کہ میں کیا کر رہا ہوں. رجب ٹھیک ہے, اون غلط ہے. اون غلط ہے. اگر کوئی بھی فیملی کے اندر کوئی مسئلہ مسائل تو بیٹھ کے حل ہونے چاہیے. اور یہ سوشل میڈیا پہ آ کے حل نہیں ہونے. لوگوں نے اس کے میمز بنانے ہیں, لوگوں نے اور اپنے ویوز کے لیے باتیں سوشل میڈیا پہ دھجیاں اڑانی ہے, ٹھیک ہے نا. اور ان لوگوں نے کیا کہیں گے جو کہہ رہے تھے یہ سارا پروپیگنڈا ہو رہا ہے. یار پتہ ہے کیا, دیکھیں لوگوں کا کام ہے ٹرولنگ کرنا, ان کو پازیٹیو تو چیز آتی نہیں. میجورٹی کو لوگوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ یار کسی کا گھر اجڑ جائے گا, ان کا کیا جانا. ایسی حرکتیں نہ کریں, اس طرح ویوز کے لیے کر رہے ہیں. اپنے کتنا پن کے الفاظ کو استعمال کر رہا ہوں, حالانکہ میں وہ بندہ, میرا صرف سوال کر رہا ہوں ہر طرح کا جواب, لیکن مجھے نہیں اچھا لگ رہا. لوگوں کو مجھے دیکھ کے سمجھنا چاہیے یہ بندہ کیوں نہیں ایسے کر رہا ہے. خدا کے عذاب سے ڈرنا چاہیے.
اللہ تعالیٰ جو اس کا قہر نازل ہو جاتا ہے جو بندہ منافقت کرتا ہے. نہیں کرنی چاہیے. ہاں یہ پازیٹیو کردار ادا کریں کہ ان کی دونوں کی صلح ہو جائے, بالکل گھر خراب نہ ہو. ٹھیک ہے ناظرین, ہمارے ساتھ سینئر کرائم اینالسٹ شاہد چودھری صاحب تھے, اور جیسے کہ کنٹروورسی آپ صاحب کے سامنے ہی ہے, اور ایمان اور رجب کو ایمان کوئی میسج کا جواب نہیں دے رہی, رجب بار بار میسج بھی کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ ایمان کے ہاتھ میں ہے, وہ اگر چلنا چاہے تو ہم چل سکتے ہیں, اگر وہی نہ چلنا چاہے تو پھر ہم کیسے چل سکتے ہیں. رجب کا کہنا یہاں ٹھیک ہے, لیکن اور کو سمجھانا چاہیے ایمان کو. ایمان بہت اچھی بیوی بھی ہے, بہت اچھی لڑکی بھی ہے, بہت سینسٹیو بھی ہے اور پڑھی لکھی بھی ہے, اس کا مائنڈ کچھ اور ہے. اور رجب بھٹ نے بہت اچھا کیا, اس کو سوشل میڈیا سے دور رکھا ہوا ہے, اور اس چیز کو لے کر آگے آیا کہ جی اس کے ہسبینڈ نے کیوں منع کیا. منع ہونا چاہیے, اس کی پراپرٹی ہے, اور ہسبینڈ جو کہ وائف کو ماننا پڑتا ہے. اگر رجب بھٹ نے اس کو آنے سے منع کیا ہے تو ڈیفینیٹلی ایمان کو نہیں آنا چاہیے. حسن شہباز کو اجازت دے, کمنٹ سیکشن آپ کے لیے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.